बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जनाब? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद इकबाल और उम्मीद करता हूं कि आप सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे खुश होंगे। तो इन्हीं नेक दुआओं के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। आज सीन कुछ इस तरह का होने वाला है कि आज हमारा जो जानवरों के लिए हमने बहाना बनाया हुआ है उसकी छत डालने वाली रहती थी अभी, तो आज आए हुए हैं वो छत डालने वाले और अभी आने वाले हैं। तकरीबन रास्ते में कॉल की अभी के रास्ते में आए हुए हैं, तो अभी उन्होंने आना है और देखना है कि किस तरह की छत डालते हैं। पहले आए थे वो फरमाइश वगैरह का सिस्टम था वो लेकर गए थे, तो आज उन्होंने आना है। तो इंशाल्लाह आज वो आ जाएंगे और सारा सीन देखेंगे किस तरह से वो छत डालते हैं और कोई आर्टिफिशियल तरीके की छत है, पता नहीं किस तरह की है। तो आज वो सारा सीन देखेंगे। और आज की वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप में से किसी भाई ने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को अभी से एक कड़ाकेदार लाइक मार दें। तो आगे इंशाल्लाह वीडियो शुरू करते हैं। फ़िलहाल मैं आया हुआ था अपना घास फूस देखने के लिए। तो ये हमने बाजरा कुछ काश्त किया हुआ है, ये मतलब पकाने के लिए अभी ठहरा हुआ है। जब पक जाएगा फिर इसको जानवरों को भी डालेंगे। और अभी तकरीबन काफ़ी हद तक ये जो है देखें पक्का नहीं है, कच्चा है अभी। तो इस तरफ जो है हमने घास से जो है वो काश्त किया था। अभी तकरीबन ये ज़मीन से जो है वो निकल रहा है। तकरीबन 3 दिन हुए हैं इस घास को काश्त किए हुए। तो इंशाल्लाह ये बहुत जल्द हो जाएगा। और अभी आगे चलते हैं और देखते हैं आगे का क्या सीन है। अच्छा यार, फाइनली जो है वो ट्राली आ गई है और उन्होंने खड़ी कर दी है यहाँ पर। और अभी जो है वो स्लेट ने जो है और गार्डर वगैरह उठा कर ले जा रहे हैं और 2-3 गार्डर उन्होंने मतलब ऊपर एडजस्ट भी कर लिए हैं। अच्छा यार, देखें इन्होंने लगा लिए तकरीबन जो लेबर आई हुई थी 2-4 इन्होंने गार्डर लगाए और बहुत मुश्किल काम है यार, बहुत रिस्की काम है। और एक बंदे को तो थोड़ी सी उसके मतलब वो इंजरी भी हो गई थी, उसके हाथ के ऊपर लगा था ये गार्डर। तो बड़ा मुश्किल हो जाता है इसको उठाना और ऊपर ले जाना। एक तो इन बेचारों का मसला ये बना है कि देखें इनकी गाड़ी जो है वहाँ पर फंस गई है। वो आगे लेकर गए हैं तो वहाँ पर जो जगह है वो रेतली थी और गाड़ी बैठ गई है। तो यहाँ वहाँ से ले आना भी बहुत मुश्किल होता है। और फिर ये जो आप ये गार्डर देख रहे हो ना, इसका जो वज़न है वो इसके एक जो फिट है ना उसमें तकरीबन 1 मीटर में या 1 फीट में कह रहे थे कि 40 किलो होता है। और ये 11 फुट का एक है, सॉरी 1 फुट में जो है वो 40 किलो वज़न होता है। तो 5-6 बंदे मिलकर इसको उठाते हैं और फिर ये जाकर जो है वो उठता है। पहले उसके साथ ले जाते थे, वो इन्होंने लगाया हुआ था, लेकिन वो बस उनके लिए था क्योंकि वो जगह जो थी वो उसमें रेता नहीं था, मतलब वो भरा नहीं किया हुआ था अभी, वो बहुत ज़्यादा नीचे थी और यहाँ पर तो वैसे भी नज़दीक पड़ जाता था। तो इन्होंने यहाँ पर ऐसे ही किया, लेकिन बहुत बेचारे तंग हो रहे थे। दिखाता हूँ मैं अभी आपको कि कितना ये तंग हो रहे थे। तो ये देखें बहुत ज़्यादा मुश्किल काम था। देखें भाई कितना तंग हो रहे हैं ये भाई। अभी इस गार्डर को ऊपर एडजस्ट करेंगे तो अभी कोशिश कर रहे हैं, अभी रस्से वगैरह बांध लें, अब ऊपर उठा रहे हैं। तो
بہت تنگ ہو رہے ہیں یار. مجھے ایسے لگ رہا ہے یہ بہت زیادہ مشکل کام ہے, لیکن ان کو تو نہیں لگتا, ان کی ایکسپیرینس ہے, ان کی پریکٹس ہے, تو ان کے لحاظ سے تو یہ اتنا مشکل نہیں ہوگا. مجھے دیکھ کر ایسا لگ رہا ہے کہ یہ کافی زیادہ جو ہے مشکل ہے. زور لگاؤ یار, زور لگاؤ. یہ آگے جو بندہ ٹھہرا ہے نا, سونو نلے, یہ صحیح نہیں کام کر رہا. چلو ادھر سے دیکھیں یہ ریویو. اب کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس بندے کو اوپر چڑھائیں. بس یہ اوپر چڑھ جائے گا, پھر رسہ باندھ کر جو ہے وہ اوپر کھینچیں گے, پھر جلدی ہو جائے گا. تو میں تو یہی کہوں گا کہ یہ نیچے سے نا لکڑیوں کے ساتھ, جیسے یہ لکڑی اٹھائی ہوئی ہے نا بھائی نے, اس کے ساتھ نیچے سے زور لگائیں, کیونکہ یہ پھر جلدی جائے اوپر, جو ہے ہاتھ نہیں جائے گا نا, تو لکڑی کے ساتھ صحیح رہے گا. ہاں صحیح, ہاں لاؤ, زور لاؤ, زور لاؤ, زور لاؤ, وقت بچاؤ ہیں چاچا. گرمی ہے چے تانگ تھیا کرو چنتے بلا سن دے گیا نہیں کھڑے. ہاں یہ تو میں کہہ رہا تھا کہ لکڑی نیچے دیں گے پھر آسانی سے ہو جائے گا. تو ابھی رہتا ہے تھوڑا سا. شاباش شاباش, زور زور, ویری گڈ, واہ بھائی واہ, واہ بھائی واہ, واہ بھائی. یار ادھر دیکھیں, ادھر ان کی گاڑی جو ہے وہ آ کر پھنس گئی ہے, اور انہوں نے کہا ہم نے بیگ لے جانا. بیگ لے جانے کے لیے یہ رستہ تھا, وہاں تک گاڑی جا سکتی تھی, لیکن گاڑی بھی بڑی تھی ماشاءاللہ, بہت بڑا ٹریکٹر ہے, 85 ٹریکٹر ہے. تو لیکن جب وہاں پر پہنچا نا, وہ جگہ جو تھی جہاں پر پہلے پانی لگا ہوا تھا, اور یہ جگہ جو تھی بہت زیادہ نرم جگہ تھی, جہاں پر جب آیا ٹریکٹر تو اس کے جو ٹائر ہیں یہ بیٹھ گئے پیچھے. پھر انہوں نے کافی زیادہ زور بھی لگایا, لیکن پیچھے نہیں ہو رہا تھا. تو پھر بیچارے جہاں سے ہی ابھی لے کر جا رہے ہیں, تقریباً 2 گھنٹے ہو گئے ہیں. ابھی 2 گھنٹوں میں انہوں نے 4 گارڈر ہی ابھی تک جو ہے وہ ایڈجسٹ کیے ہیں. ابھی یہ پلیٹیں جو ہیں یہ پڑی ہیں, ان کو ابھی ایک پلیٹ بھی نہیں اٹھائی. تو یہ پلیٹیں بھی لے جائیں گے, اس کے اوپر لگائیں گے, لیکن پہلے انہوں نے گارڈر لگانے ہیں. گارڈر بھی ابھی کافی سارے جو ہیں وہ ابھی پڑے ہیں. تو انشاءاللہ بہت جلد اور انشاءاللہ اچھے طریقے سے جو ہے کام ہو جائے گا انشاءاللہ. اچھا یار, جس چیز کا ڈر تھا وہی ہوا, اور اب یہ سامان اتار کے رکھ رہے ہیں. سلیٹیں ساری اتار لی ہیں, اور گارڈر جو ہیں وہ اتارنے ہیں, کیونکہ انہوں نے جو لاسٹ ٹائم وہ لگایا, آخری جو گارڈر لگایا نا, وہ کافی زیادہ بڑا ہے, تقریباً 2 فٹ جو ہے وہ بڑا ہے باقی والوں سے. یہ دیکھیں صحیح ایڈجسٹ نہیں ہوا, ادھر سے بھی نکلا ہوا ہے, ادھر سے بھی نکلا ہوا ہے. تو اس لیے اب یہ انہوں نے کہا کہ ہمیں جمعے تک ٹائم دو, ہم جمعے کو آئیں گے, پھر اس کو صحیح طریقے سے ایڈجسٹ کریں گے. اچھا یار, پورا دن گزر گیا ہے اور کام جو ہے وہ تو صحیح نہیں ہوا, کمپلیٹ نہیں ہوا. صحیح تو کر رہے تھے لیکن کمپلیٹ نہیں ہوا, اس میں فالٹ آ گیا. جو گارڈر تھے وہ تھوڑے بڑے تھے, تو اس لیے پھر وہ ایڈجسٹ نہیں ہو پا رہے تھے اوپر. اور وہ پھر بھائی جو ہیں وہ چلے گئے, انہوں نے کہا کہ اب ہم جمعے والے دن آئیں گے. تو بہت زیادہ تھک گئے تھے, اور اس کے بعد جو ہے کہیں کام چلے گئے تھے. اور اب تقریباً ٹائم جو ہے وہ 8:30 کا ہونے والا ہے, شام 8:30 بجنے والے ہیں. تو میں نے کہا چلو آج ولاگ کا تھوڑا لیٹ ہی اینڈ کرتے ہیں. تو آج ولاگ کو لیٹ اینڈ کریں, اور سارے دن کی روٹین جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے. اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میں سے اگر کسی بھائی نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو وہ سبسکرائب کر دیں. تو انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت, اور اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.